बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे भाइयों, मेरा नाम हाफिज़ मोहम्मद इब्राहिम ख़ान है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अल इब्राहिम स्टूडियो। सबसे पहले मैं अपने अल्लाह ताला का बेहद शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझे इज़्ज़त अता फरमाई, और फिर आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग हर वीडियो पर इतनी मोहब्बत, तवज्जो और सपोर्ट देते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। आप सबको याद होगा कि कल मैंने YouTube पर ग्राफिक्स के कोर्स का एक पोस्ट लगाई थी, बाकायदगी के तौर पे ऐलान किया था। तो और मुझे नहीं पता था कि आप लोग इतना ज़्यादा इंतज़ार कर रहे होंगे इस कोर्स का। तो आप सब के जज्बात को देखकर मैंने सोचा कि आज ही इस कोर्स की तफसील आपके साथ शेयर करूं। असल में एक वजह होती है कि जी हमने क्या है, कोर्स तो शुरू कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन क्या होता है कि ना हमें कोर्स का पता होता है कि इस कोर्स की क्या तफसील है और ये कोर्स क्यों शुरू कराया जा रहा है एकदम से अचानक, और ये कोर्स में क्या क्या चीज़ें होंगी। अब ठीक है, इस चीज़ में हमें इल्म नहीं होता, हम जी जाते हैं कि नहीं जी हमने ये कोर्स शुरू करना है, ठीक है। तो मैंने शुरू पहले दिन से ही इस चैनल पर कहा था कि इंशाअल्लाह ये चैनल आपको बिल्कुल भी मायूस नहीं करेगा। तो अब जी फिर क्या है कि मैंने सोचा है कि आप सब के साथ इसकी तफसील शेयर करूं कि ताकि आप लोगों को भी थोड़ा सा इल्म होगा पहले से कि कोर्स क्यों शुरू कराया जा रहा है। तो आइए जी अब तफसील की जानिब चलते हैं। अच्छा जी, इस कोर्स में आपको क्या क्या सीखेंगे। इन पेज उर्दू सीखेंगे आप इंशाअल्लाह, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, कैनवा सीखेंगे आप मोबाइल पर, और जी इसके साथ इंक्सकेप भी आप लोग सीखेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा ठीक है, और भी बहुत सारे कोर्स के टूल्स इंशाल्लाह हम सीखेंगे। ये तमाम चीज़ें हम सिर्फ 45 दिन यानी 45 दिन, 1 महीना 15 दिन के अंदर अंदर मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह। जी हाँ, इस कोर्स की फ़ीस क्या होगी, ये भी सवाल आता है कि जी कोर्स कर रहे हैं, बाद में यह ना हो हमें ये व्हाट्सएप नंबर दें और इससे हमें फ़ीस लें। तो इस कोर्स की कोई फ़ीस नहीं है, कोई फ़ीस नहीं होगी। जी हाँ भाइयों, ये कोर्स बिल्कुल मुफ्त होगा ताकि हर कोई आसानी से सीख सके। हमारा मकसद ये नहीं है कि हम फ़ीस ले के आपको कोर्स सिखाएं, हम बग़ैर फ़ीस के आपको कोर्स सिखाएंगे। अक्सर क्या होता है कि अक्सर स्टूडेंट्स को बाद में फ़िक्र होती है कि यार ये कमेंट के ज़रिए फिर ना हो कि कल से कहें जी हमें पैसे दें। तो इस तरह कुछ नहीं होता। या अक्सर यूँ भी होता है कि कोर्स के एंड में बंदा फिर फ़ीस मांगे, और फिर वो जो सीखा हुआ होता है जिन्होंने, वो भी फिर कहते हैं यार अब हम कैसे इन्हें रोकें, ये क्या करें, क्यों अब तो हमने सीख लिया, फिर शर्मिंदगी होती है। तो इस कोर्स की कोई फ़ीस नहीं है, ये बिल्कुल मुफ्त है, ठीक है। अच्छा जी, अब है सवाल एक कि छुट्टी कब होगी, ये भी एक सवाल है। तो देखें जी कि इस कोर्स में हमने कोई छुट्टी नहीं रखी गई, ठीक है। मैं ये कोर्स की तैयारी में हफ्ता 2 हफ्ते पहले से ही हो गया था, और फिर मैंने हर चीज़ तैयारी में परफेक्ट लगाई, और अल्हम्दुलिल्लाह वो आज चीज़ें इंशाल्लाह होंगी अब। अच्छा, इस कोर्स में हमने कोई छुट्टी नहीं रखी, इसकी सिर्फ़ और सिर्फ 2 वजूहात है। वो वजूहात में जब आपको बताऊंगा तो उम्मीद है मुझे कि आप भी उस बात पर इत्तेफाक करेंगे। तो सबसे पहली वजह है कि अगर स्टूडेंट हमारे जो तलबा हैं एक दिन छुट्टी करें तो अक्सर तलबा भूल जाते हैं और पीछे रह जाते हैं, और छुट्टी करेंगे तो पीछे रह जाएंगे। तो कोर्स दूसरी वजह यह है कि कोर्स थोड़ा तवील है, इसलिए हम वक्त ज़ाया नहीं करना चाहते, ठीक है। अगर चाहें तो हम एक हफ्ते में 3 छुट्टियां रख सकते हैं, 2 छुट्टियां रख सकते हैं, लेकिन हमने आप लोगों के टाइम को इम्पोर्टेंट समझ के इस कोर्स के अंदर सिर्फ आप लोगों की वजह से कोई छुट्टी नहीं रखी। लेकिन अगर कभी किसी दिन कोई मजबूरी की वजह से क्लास नहीं हो सकती
تو اگلے دن 2 کلاسیں اپلوڈ کی جائیں گی. ٹھیک ہے, اگر ایک دن نہیں ہو سکتی تو اگلے دن 2 کلاسیں اپلوڈ کی جائیں گی, ایک وہ پیچھے دن والی, ایک جو ہوگی وہی, اس لیے. اچھا جی ٹھیک ہے. اب یہ بھی ایک ہے امپورٹنٹ سوال جو میں اب کرنے جا رہا ہوں, اس کا بھی میں جواب دے دوں کہ اب یہ بھی ایک امپورٹنٹ سوال ہے کہ جی کلاس کا ٹائم کیا ہے. دیکھیں جی کلاس کا اللہ بھلا کرے آپ کا جو ٹائم ہوگا, کلاس روزانہ رات 8 بجے سے لے کے 9 بجے کے درمیان کسی بھی وقت اپلوڈ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, جو میں ریکارڈنگ کی تیاری شروع کروں گا وہ 5 بجے سے شروع کروں گا, پھر 5 بجے تھوڑا سا کیونکہ ادھر سے یہ ایپس وغیرہ کھول کے ویڈیو کی تیاری کر کے رکھوں گا, اور نماز مغرب کے بعد انشاءاللہ میں ریکارڈنگ پر بیٹھ جایا کروں گا, اور پھر ایڈیٹنگ کرتے اپلوڈنگ کرتے رات 8 9 9:30 بجے تک کے درمیان, اس سے اوپر نہیں جائے گا انشاءاللہ, اپلوڈ ہو جائے. آپ نے بالکل بھی ٹینشن نہیں لینی, انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے اعتماد پر پورا اتروں گا. آپ لوگوں نے جس اعتماد کیا ہے جس طریقے کا مجھ پر, میں انشاءاللہ اس اعتماد پر پورا اتروں گا. ٹھیک ہے. اچھا اب آپ نے میرے ساتھ صرف اور صرف 2 سے 3 قسم کا ساتھ دینا ہے, وہ آپ کا بہت بڑا ساتھ ہوگا. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلا ساتھ آپ نے یہ دینا ہے میرے ساتھ کہ جو ویڈیو اپلوڈ کی جائے وہ آپ نے مکمل سننی ہے, چاہے وہ گھنٹے کی ہو چاہے جتنی دیر کی بھی ہو, وہ آپ نے مکمل سننی ہے, اسکپ نہیں کرنی. اسکپ کریں گے تو پھر اس میں فائدہ کوئی نہیں ہے, نہ میرا فائدہ ہے ویڈیو بنانے کا, نہ آپ لوگوں کا بھی فائدہ ہے ویڈیو سننے کا. ٹھیک ہے, یہ بھی ایک آپ نے بہت بڑا ساتھ دینا. دوسرا ساتھ یہ ہے جی کہ آپ نے اللہ بھلا کرے اس چیز کی پریکٹس کرنی ہے. جو چیز میں دوں نا اس چیز کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے, اس چیز کو سمجھ رہے ہیں, جو چیز سمجھ رہے ہیں کمنٹ میں پوچھے, میں فوراً رپلائی دوں گا. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہ ایک 2 دن بعد میں پھر پیچھے دیکھوں گا, میں دیکھتا رہوں گا, مجھے خوشی ہوگی جب آپ لوگ پوچھیں گے. ٹھیک ہے. اچھا یہ تو 2 ساتھ آپ نے دینے ہیں کورس کے جب شروع ہو جائے گا. اب کورس سے پہلے آپ نے میرا ایک ساتھ دینا ہے, اور میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ ساتھ دیں گے. ٹھیک ہے. آپ سب نے یہ کہ اکثر ہوتا ہے کہ کوئی نہیں لکھ سکتا, ٹھیک ہے, لیکن جو کرنا چاہتے ہیں, جو ساتھ دینا چاہتے ہیں, مجھے پتا ہے کہ آپ سبھی ساتھ دے رہے ہیں, لیکن میں پھر بھی چلے اگر آپ لوگوں کا دل کرے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے کمنٹ میں اپنا تعارف لکھنا ہے, نام, شہر, آپ کیوں یہ کورس, آپ نے اپنا نام بتانا ہے, شہر کا نام بتانا ہے کہ آپ کس شہر سے تعلق رکھتے ہیں, اور تیسری جی آپ نے بتانا ہے کہ آپ کیوں یہ کورس کرنا چاہتے ہیں, اور نمبر 4 پہ ہے, اور اگر کوئی مشورہ دینا چاہے تو آپ لوگ ضرور لکھیں. ٹھیک ہے. یہ کورس سے پہلے کا اگر آپ ساتھ دینا چاہیں, ویسے آپ لوگ بہت دے رہے ہیں, اگر دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں, لیکن کورس کے بعد آپ نے یہ 2 ساتھ دینے ہیں کہ ویڈیو پوری سننی ہے اور پریکٹس اس چیز پہ کرنی ہے, اور مجھے جہاں تک لگ رہا ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگ بھرپور ساتھ دیں گے. ٹھیک ہے جی. میں نے سوچا کہ پوری تفصیل کی ویڈیو ڈال دوں اس یوٹیوب پر تاکہ آپ سب لوگ سن سکیں. ٹھیک ہے. اور اس کلاس کا جو بھی ہوگا وہ دیکھا جائے گا انشاءاللہ. تو انشاءاللہ جی کل سے باقاعدہ کلاسز شروع ہو جائیں گی آپ کی, اور آپ لوگوں نے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے میں. ٹھیک ہے. اور کل سے بھی انشاءاللہ یہ بھی میں بتاؤں گا کہ کلاس میں کیا کیا چیزیں ہم سیکھنے والے ہیں کل سے انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے. وہ ہر چیز ہم باقاعدگی سے کریں گے, اور جو ویڈیو جو جتنے حساب سے ہوگی اسی حساب سے میں اپلوڈ کروں گا. ٹھیک ہے جی. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے. اچھا ایک اور چیز میں بھول گیا ہوں کہ آپ لوگ اب بتائیں مجھے کمنٹ میں کہ آپ سب سے پہلے کس چیز کو سیکھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. جو چیز انشاءاللہ زیادہ آپ لوگ کہیں گے اسی کے اوپر پہلے ہم شروع کریں گے. جہاں میرا ارادہ ہے وہ پہلے ان پیج یا مائکروسافٹ سے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. جزاک اللہ خیرہ. انشاءاللہ کل سے باقاعدہ کلاسز شروع ہوں گی. میں 6 بجے سے ویڈیو ریکارڈنگ شروع کر دوں گا. ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.